दाखिल हो तो उनका इस्तकबाल तालियों से करना है आप लोगों ने खूबसूरत तालियां। सारा ने मुंह बट गया है समझे कि सारी तरफ गोल आ गई। सर आसिफ साहब एमए केमिस्ट्री हैं और सर आसिफ एमए इंग्लिश हैं दूसरे वाले, और उसके बाद हमारे प्रिंसिपल बैठे हैं पीए खान, और उसके बाद फैज रसूल साहब। ये सामने खाका पेश किया जा रहा है, साथ लड़की भी है कसम से। जल्दी जाओ बुला के ना खड़े क्यों खूबसूरत लग रहा हूँ क्या ये सामने खाका पेश कर रहे हैं। हेलो इंटरव्यू देने आया, इंटरव्यू देने के लिए मुंह देख अपना देने आया हूँ मैं। आओ बैठे आओ बैठे। थैंक यू सर। मार बा मार का दिन इना अखलाक है ना, इना कुल्ला रखो नहीं लौट को नहीं यार बंदा फाट के। जी आपका नाम क्या है? मेरा नाम आकाश। ओ फिटे मुंह तेरा चुप है, तुझसे कौन पूछ रहा है? सॉरी जी आपका नाम क्या है? जी गुलाबू। इसलिए मैंने परफ्यूम लगाया हुआ है। ये खाक हेलो गुलाबू, इसीलिए कहूँ खुशबू कहाँ से आ रही है? लगाया हुआ है। प्रोग्राम को बढ़ गया। बटन मारो। इसको कहते हैं प्रोग्राम को बढ़ गया। अच्छा ठीक है जी, आप अपनी सीवी दिखाएं। यार तुझसे किसने मांगी है? तुझे बता रहा हूँ किसी देर मैंने तेरा कत्ल कर देना है। तूने खाता लड़की है, साथ में इस बेटे को वहां से उठा के लेके आएगा। जी आप भी दिखाएं। ठीक है पहले आपकी चेक कर यार। सीवी कौन सी यूनिवर्सिटी? सर नंबर यूनिवर्सिटी से। मुंह देख वहाँ तुझे चपरासी की जॉब भी ना मिले, नंबर यूनिवर्सिटी। तुझसे पूछा किसने यार? आप ही ने पूछा। इंटरव्यू देने के लिए जाते हो? कितने नंबर? सर 95%। अच्छा 95। ये पकड़, आप यहाँ बैठे, आप यहाँ बैठे 95। कोरोना की वजह से तू पास होने वाला है। नकल मार के पास हुआ है तू? सर मेरिट पे पास हुआ। मेरिट पे पास हुआ। अगर कोरोना नहीं आता ना तो कहाँ भंगी की जॉब तेरी लग चुकी होती है। कोरोना की वजह से पास होने वाले 95%। इधर दे यार, पता नहीं किसी दिन तेरा मैंने कतल कर दिया। जी आप बताएं आप कौन सी यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं? जी खुली यूनिवर्सिटी। ओ चलो अगर आसिफ सर का पीरियड इंग्लिश का लगाया तुझे पता होता। खुली यूनिवर्सिटी, ओपन यूनिवर्सिटी की बात कर रही है। ओपन यूनिवर्सिटी। आपके कितने नंबर थे? वो पास रख गया। तुझे किस लिए रखा है मैंने? बात करने दे मुझको। कितने नंबर थे? इससे ओ हाश नहीं हो दांत देख बिना पढ़ते थे। चलो ठीक है इंटरव्यू शुरू करते हैं।
آپ یہ بتائیں، پہلا سوال آپ سے ہے، آپ یہ بتائیں کہ سائیکل کے ٹائر کتنے ہوتے ہیں؟ سر اتنا مشکل سوال سوچ کے بتاتی ہوں. 3. غریب بندے بچپن میں جو سائیکل چلاتے ہیں اس کے 3 ٹائر ہوتے ہیں. اس نے کہا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اب تو بتا، بڑا تو لگا رہا تھا نا، یہ بتا سائیکل کے ٹائر میں کتنی تاریں ہوتی ہیں؟ نہیں آتا، کھیلنے کی وجہ سے پاس ہونے والے ہیں. بڑا آیا تو 95%. بس چپ چپ، مجھے پتا تھا تجھے نہیں آتا یار. کیسے کیسے بندے لے آتا ہے دینے کے لیے؟ چشمہ دیکھ اپنا. چشمہ لگا رہا. دوسرا سوال آپ سے ہے. دیکھ رہی ہے. اچھا آپ یہ بتائیں کہ بھارت اور پاکستان کی جب 1965 میں لڑائی ہوئی تھی وہ کب ہوئی تھی؟ 1965 میں جو لڑائی ہوئی تھی وہ کب ہوئی تھی؟ جی 1964 میں. غلط جواب. 19-20 کا فرق نہیں ہوتا. جب اس نے کہا تھا 1964 میں تو 1964 میں ہوئی تھی. لکھنے والا غلط لکھتا ہے، غلط لکھتا ہے، غلط لکھتا ہے. مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو بڑا اطرار ہے نا. یہ بتا جب بھارت اور پاکستان کی لڑائی ہوئی تھی کتنے فوجی شہید ہوئے تھے؟ میں نہیں دے رہا انٹرویو، میں جا رہا ہوں. ایسے نہ کہ ہمارے ہاں میرٹ پہ فیصلہ ہوتا ہے. جیسے لڑکیاں بنا میک اپ کے گھر سے نکل جاتی ہیں نا، ہمارے ہاں یہ ایسے فیصلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے. سوری. اب آپ سے تیسرا سوال. آپ کے ہاتھ کتنے چٹی ہیں؟ اچھا آپ یہ بتائیں کہ بھارت کا دار حکومت کیا ہے؟ میرا دل یہ پکارے آجا آجا دلی. واہ دلی، ایکسیلنٹ. تو مجھے بتا تجھے کیا مسئلہ ہے؟ سر کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہے آپ کو. اوہ کیمرہ بند کر. اچھا اسے کہتے ہیں ٹیلنٹ. 12 بجے تک یہ پڑھتی تھی یہ پڑھتی تھی. تو کیا کرتا تھا؟ میں 12 تک پڑھتا تھا سر. بڑا یا کورونا نہیں ہوتا تو پاس نہیں ہوتا. اچھا تو یہ بتا، اب ہسٹری کا بھی سوال ہو گیا ہے. اب میں تم سے سوال کروں گا کہ جو فزک والے شہید سر ہیں اس کی شادی کب ہوگی؟ کب ہوگی؟ کب ہوگی؟ سر میں نمبر یونیورسٹی میں BS کر رہا تھا، وہاں میں نے رشتوں والوں کے ساتھ کام نہیں کیا. مجھے کیا پتا کب ہوگا. میں جا رہا ہوں یہاں سے. اپنی خیال لے کے نکل. ویسے بھی تجھے میں نے سلیکٹ نہیں کرنا. بڑا آیا جو تو کیا کر رہا ہے میرے ساتھ؟ یہ لے آپ سلیکٹ ہو گئی. آپ یہ بتائیں آپ اتنی خوبصورت کیوں ہیں؟ ہاں پتر اسے مارو میں آخا میرا دفتر کیوں بننا میرا. چاچا اس میں تو ذہین ہے، انٹیلیجنٹ ہے. کیڑا انٹیلیجنٹ ہے؟ اے بہت ذہین ہے، انٹیلیجنٹ ہے. چاچا بنانا تُونے بجا دے تے گرینی کیسے بیٹھی ہے؟ پتر میں اس کو سلیکٹ کیتا ہے. چاچا میں اس کو سلیکٹ کیتا ہے. یہ بہت ذہین ہے. اے سارے کیڑا ٹریکٹ کیتے سلیکٹ کیتا ہے. پڑھو گیا تے حال ہوتا. حالا جیڑا تو پڑھ کے جیڑے کام لائی بیٹھا ہے نا میں کوئی پتہ لگنا پہ. چاچا ہمارا کوئی ادھر بنا کے سامنے عزت تیری میں رکھے نا کھلو. چل نا سے میرے دفتر. چاچا ہمارا چل نا جس کوئی نہ لگی تھی چل چل تو نا تو کیسے کرنا ہوتا ہے. چل آپ کہاں جا رہی ہے؟ کتنا خوبصورت خاکہ پیش کیا جا رہا تھا یار. بہت ہی مزہ آیا یار. یہ تو شروعات ہے، ابھی پہلا خاکہ تھا، اس کے بعد ابھی خاکہ ایک اور بھی ہے.